अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल, अमीर लबैक, हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी के हवाले से एक नई ख़बर सामने आई है कि वो शायद आज़ाद कश्मीर में नहीं है बल्कि किसी और शहर में है। ये सहाफ़ी कौन है जिन्होंने ये ख़बर दी है और वो शहर कौन-सा है, किस सूबे से उस शहर का ताल्लुक़ है, वो मैं ख़बर आपके साथ शेयर करूँगा। फिर एक लबैक का धरना हुआ था इमरान खान के दौर में और उसके बाद दूसरा धरना हुआ था। वो धरना क्या था? मुज़ाकरात कौन कर रहा था और इमरान खान साहब क्या कहते थे? जनरल फैज़ का उस पर क्या वर्ज़न था और जनरल बाजवा क्या चाह रहे थे और क्यों ना स्टैंड लिया? ये मैं एक अहम सियासी रहनुमा से मुलाकात करके आया हूँ, जो उस वक़्त वफ़ाकी काबीना का हिस्सा थे, बड़े ताकतवर मिनिस्टर समझे जाते थे। तो मैंने उनसे कहा कि आप फिर हमारी रहनुमाई फ़रमा दें और ये मकबूल जान साहब के साथ तो आप सोशल मीडिया पर लगे रहते हैं। तो उन्होंने जो हमें बात बताई है, वो मैं आपके साथ शेयर कर दूँगा। और एक अहम नुकता है आइनी तौर पर कि जब से ये नोटिफ़िकेशन जारी हुआ है, वफ़ाकी महकमे दाखिला की जानिब से टीएलपी को बैन करने का, तो उसमें एक सवाल मुसलसल पूछा जा रहा है कि 4th शेड्यूल और जो फर्स्ट शेड्यूल है, इसमें क्या फ़र्क है? यानी इंसदाद दहशतगर्दी की एक्ट के तहत जो इन्हें बैन किया गया है, लफ्ज़ 4th शेड्यूल भी सुनने को मिल रहा है और फर्स्ट शेड्यूल भी। तो मैंने कुछ डाटा फिर निकाला है आइनी तौर पर, वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ कि बुनियादी इसमें क्या फ़र्क है। अगर हम बात करें 4th शेड्यूल की, तो 4th शेड्यूल में नाम आते हैं किसी भी सियासी जमात से वाबस्ता रहनुमाओं से के या किसी भी तंज़ीम से वाबस्ता रहनुमाओं के या उनके कारकुनान के या लीडरान के, कि जिन पर दहशतगर्दी के चार्जेस हों या ख़दशा हो कि इनसे नक्शे अमन ख़राब हो सकता है या ये माज़ी में या हाल में मुस्तक़बिल में किसी उस तरह की एंटी स्टेट एक्टिविटी का हिस्सा हो सकते हैं, तो उनका नाम फिर 4th शेड्यूल में डाल दिया जाता है। जब उनका नाम 4th शेड्यूल में डाला जाता है, तो उसमें क्या-क्या शामिल होता है? उसमें ये होता है कि वो शख़्स अपनी नक़्ल-ओ-हरकत में महदूद हो जाता है। पुलिस को इत्तला दिए बगैर शहर या ज़िला नहीं छोड़ सकता। इसके बैंक अकाउंट की निगरानी होती है। उसे हर 3 या 6 माह बाद पुलिस को रिपोर्ट देना होती है। अगर वो ज़ाब्ते की खिलाफ वर्ज़ी करे तो गिरफ़्तार किया जा सकता है। यानी सादा अल्फ़ाज़ इसमें यूँ समझ लें कि 4th शेड्यूल मशकूक या निगरानी में अफ़राद की फ़हरिस्त जो उसमें मशकूक होते हैं। जबकि 1st शेड्यूल में ये होता है कि किसी तंज़ीम या ऑर्गनाइज़ेशन के हवाले से हुकूमत को कन्फ़र्म हो जाए कि ये दहशतगर्दी जैसी कार्रवाइयों में मुलविस हैं या इनके इरादे इस तरह के हैं और हुकूमत के पास कोई सबूत हो, सालिर सबूत हो, तो वो फिर उसे फर्स्ट लिस्ट में शामिल कर दिया जाता है, तंज़ीमों की उस लिस्ट में। और जब उसे उस लिस्ट में शामिल किया जाता है किसी तंज़ीम को, तो क्या-क्या फिर इक़दामात कानूनी तौर पर उठाती है रियासत, वो फिर मैं आपको बता देता हूँ कि अगर कोई तंज़ीम कलअदम या गैर कानूनी करार पाए, तो उसके फंड्स और अकाउंट्स, तमाम बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए जाते हैं। जलसे, जुलूसों और रैलियों पर पाबंदी लगा दी जाती है और उसको गैर कानूनी समझा जाता है। दफ़ातर और तंज़ीमी ढांचा, यानी अगर इस शिक को देखा जाए तो इसके मुताबिक तंज़ीम के दफ़ातर, शाहें, मराकज़ बंद किए जा सकते हैं। मीडिया, सोशल मीडिया के तनाज़ुर में देखा जाए, टीवी, अखबार या सोशल मीडिया पर तंज़ीम या इसके रहनुमाओं की तरवीज ममनू हो जाती है। फंडिंग या इतिहाद से किसी फ़र्द या अदारे को टीएलपी को अदया देने या मदद करने की इजाज़त नहीं होगी। अगर वो सरगर्मी जारी रखते हैं, तो गिरफ़्तारी या मुकदमा मुमकिन है। पासपोर्ट, सफ़री पाबंदी, मरकज़ी क़यादत के सफ़र पर पाबंदियाँ लग सकती हैं। यानी ये वो फर्स्ट शेड्यूल और जो 4th शेड्यूल है। एक दोस्त ने मेरे वीलॉग पर ये सवाल पूछा था कि इसमें फ़र्क क्या है फर्स्ट शेड्यूल और 4th शेड्यूल में, तो वो ये है, जो 4th शेड्यूल में नाम आते हैं किसी भी तंज़ीम से वाबस्ता जिनके बारे में ख़दशात हों, और उनके भी सफ़री पाबंदियाँ लग जाती हैं, लेकिन उन्हें रिपोर्ट करना पड़ता है हर 3 माह बाद अपने मुतल्लका थाने में, पुलिस स्टेशन में। लेकिन जो फर्स्ट शेड्यूल में तंज़ीम आ जाती है, उसे बैन कर दिया जाता है। हर किस्म की उसकी तशहीर पर पाबंदी होती है, फंड रेज़ी पर पाबंदी होती है, उसके जो बैंक अकाउंट्स हैं, वो मुंजमद कर दिए जाते हैं। ये एक मैंने वो बनाया भी था चार्ट, वो आप मेरे यूट्यूब पे ये पीछे आप बैकग्राउंड में देख सकते हैं कि बुनियादी फ़र्क क्या है और इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है। अब जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब हैं, उन्होंने थोड़ा-सा इसे एलैबोरेट करने की कोशिश की है। ये भी बात दूसरे
الفاظ میں آپ یوں سمجھ لیں کہ لبیک کے حق میں جاتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ انجمن، یونین یا سیاسی جماعت بنانے اس کا کارکن بننے کی بابت دستور پاکستان میں طے شدہ طریقہ کار۔ آرٹیکل 17A، ہر شہری کو انجمن یا یونین بنانے کا حق حاصل ہوگا، مگر یہ حق ان قوانین کے تابع ہوگا جو پاکستان کی حاکمیت اعلیٰ، سالمیت، امن امان اور اخلاقیات کے مفاد میں جاری کیے گئے ہوں۔ 17 اور شق 2، ہر شہری کو جو پاکستان کی ملازمت میں نہ ہو، کوئی سیاسی جماعت بنانے یا اس کا کارکن بننے کا حق حاصل ہوگا، مگر یہ حق ان قوانین کے تابع ہوگا جو پاکستان کی حاکمیت اعلیٰ اور سالمیت کے مفاد میں جاری کیے گئے ہوں، یعنی پاکستان کی حاکمیت اعلیٰ اور سالمیت کے۔ اور یہ قانون طے کرے گا کہ جب وفاقی حکومت یا اعلان کر دے کہ کوئی سیاسی جماعت ایسے طریقے پر بنائی گئی ہے یا عمل کر رہی ہے جو پاکستان کی حاکمیت اعلیٰ اور سلامتی کے منافی ہے، تو وفاقی حکومت مذکورہ اعلان کے 15 دن کے اندر اندر معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سپرد کرے گی، اور اس پر سپریم کورٹ کا فیصلہ حتمی اور قطعی ہوگا۔ اب مفتی منیب الرحمان صاحب نے وہی نقطہ اٹھایا کہ اگر آپ نے کسی جماعت کو بین کرنا ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ پاکستان کی سالمیت اور حاکمیت اعلیٰ کے لیے ایک مسئلہ ہے، اس کے ارادے نیک نہیں ہے، اور اگر حکومت کو یہ پتہ چلتا ہے تو پھر 15 روز کے اندر اندر وہ سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کرے گی۔ آگے وہ لکھتے ہیں جو سیشن ہے 17(3)، ہر سیاسی جماعت قانون کے مطابق اپنے ذرائع آمدن کی بابت جواب دہ ہوگی۔ پس معلوم ہوا کہ مذکورہ بالا آرٹیکل میں کسی سیاسی جماعت کو ممنوع قرار دینے یا اس پر پابندی لگانے کی بابت وفاقی حکومت کا اختیار مطلق و لامحدود نہیں، بلکہ یہ اختیار سپریم کورٹ آف پاکستان کی توثیق کے تابع ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کا اس کی بابت فیصلہ حتمی اور قطعی ہوگا، مگر متاثرہ سیاسی جماعت کو اپنی دفاع کا پورا حق حاصل ہوگا۔ مفتی منیب الرحمان صاحب، اب ان کی کریکٹر اسیسینیشن آپ نے کرنی ہے، کرتے رہیں، اور ہم نے گزشتہ ویلاگ بھی کیا تھا مشن مسنقوی اور مفتی منیب الرحمان، اور اس میں بتایا بھی تھا کہ شاید ریلیف کی کوئی صورتحال بنے، تو یہ ایک پہلو ہے کہ جس پر مذاکرات ہو سکتے ہیں کہ آپ نے انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت فرسٹ شیڈول اور فورتھ شیڈول میں ڈال دیا، لیکن اگر آپ نے پابندی لگانی ہے تو پھر ایک تھرو پروسیس کے تحت ہونا جو طریقہ کار ہے جو آئین میں لکھا ہوا ہے اور طریقہ بالکل واضح ہے۔ تو ایک سوال یہ اٹھ رہا تھا کہ حکومت نے ایک سکم کیوں چھوڑا ہے، تو یہ سکم کیوں چھوڑا ہے، اب ہو سکتا ہے کوئی خیر برآمد ہو یا ٹھنڈی ہواؤں کا جھونکا چلنا شروع ہو جائے، یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا۔ پہلے لبیک کا جو عمران خان کی حکومت بنی تھی اور پہلا دھرنا ہوا تھا جس نے کہا تھا کہ بھون دیں گے، تو انہوں نے کہا بھون دیں، پھر اس پر آنے سے پہلے سینئر صحافی ہیں جواد رضوی صاحب، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہو سکتا کنفیوژن تھی، کیا سرائیاں تھی کہ آزاد کشمیر اور دیگر، اور جو آئی جی پنجاب کا تھا کہ ان کے ساتھی آئے اور چھڑا کر لے گئے، وہ پنجاب پولیس یا کسی انٹیلیجنس ایجنسی کے پاس نہیں ہے، اسد حسین رضوی، تو وہ پھر جواد رضوی صاحب نے اشارہ کیا کہ مانسہرہ دیکھ لیں، تو مانسہرہ کے پی کے کا صوبہ ہے، تو مانسہرہ چلیں، آزاد کشمیر امریت کے، پھر آزاد کشمیر، اور اب مانسہرہ، اب دیکھیں اگلا شہر کون سا ہوتا ہے یا صوبہ کون سا ہوتا ہے، لیکن یہ خبریں ہیں، ڈیولپنگ سٹوری ہیں، ڈے بائی ڈے اس میں کچھ نہ کچھ نیا آ رہا ہے، تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، جو ہماری معلومات سالڈ ہوگی ہم بھی آپ تک دے دیں گے، لیکن جواد رضوی صاحب بہرحال ایک معتبر اور سینئر صحافی ہیں۔ اب آتے ہیں اس دھرنے کی جانب، وہ دھرنا یہ ہے جی کہ فواد چودھری صاحب کا موقف یہ تھا کہ عمران خان بالکل کلیئر تھے، جس طرح آج پنجاب حکومت اور وفاقی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کلیئر ہے، لبیک کو کرش کرنے میں عمران خان بالکل کلیئر تھے کہ انہیں آکسیجن فراہم نہیں کرنی۔ یہی وجہ ہے، آپ یہ دیکھیں نا کہ اس وقت ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل آصف غفور صاحب نے یعنی بیپر دیے تھے اور کہا تھا کہ جو ریاستی ریٹ کو چیلنج کرتے ہو، تب علامہ خادم حسین رضوی کا ٹویٹر اکاؤنٹ بین کروا دیا گیا تھا، اور وہ آج تک ٹویٹر اکاؤنٹ بحال نہیں ہوا، تو ریاست کتنی سخت تھی۔ اور جنرل فیض بھی ان کے بقول ہمارے ذرائع کہ جنرل فیض بھی عمران خان کی سائڈ لے رہے تھے کہ بالکل آپ ٹھیک ہے کہ ہمیں یہ کرچ کر دینا چاہیے، یعنی ختم شد والا معاملہ۔ لیکن وہ کہتے ہیں جی کہ جنرل باجوہ نے پھر سٹینڈ نہ لیا یا وہ پیچھے ہٹ گئے، میں نے پہلے بھی ایک ویلاگ میں ذکر کیا، تو میں نے کہا اس خبر کو میں ذرا کنفرم کر لوں، اور یہ مقبول جان صاحب بھی حیات ہے، فواد چودھری صاحب بھی،
فیض حمید صاحب بھی، عمران خان صاحب بھی اور جنرل باجوہ صاحب بھی۔ اور اگر یہ سپریم کورٹ میں معاملہ جاتا ہے تو ظاہر ہے ویلڈ سوالات ہیں اور اٹھیں گے۔ یہ 2019 میں کیا ہوا تھا، 21 میں کیا ہوا تھا، چلیں 2017 میں جو فیض آباد دھرنا ون ہوا تھا اس کا تو سب کو معلوم ہے، یہ کمیشن بنا تھا، وہ تو سب کو معلوم ہے۔ لیکن اب یہ جو معاملہ ہے اس پر باقاعدہ تحقیقات ہونی چاہیے، یہ کہ آخر کس کا کیا موقف تھا اس وقت۔ اور یہ مقبول جان صاحب کہتے ہیں جی عمران خان نے انہیں انٹیکٹ کیا تھا کہ ہم مذاکراتی ٹیم کا حصہ بنے، برف پگھلے، پھر جنرل باجوہ سے رابطہ کیا گیا۔ فواد چوہدری صاحب کہتے ہیں بالکل بھی ایسی کوئی گل نہیں، یہ چٹا جھوٹ ہے، ہوں دونوں تو سچا کہہ رہا ہے جھوٹا کہہ رہا ہے، فیصلہ تسی کر لو، یا پھر کوئی پاکستانی اٹھے تے عدالت چلا جائے کہ یہ تے ذرا فیصلہ کر لو نا، سچا کون ہے جھوٹا کون ہے، تے کیا یہ فیض دا پروجیکٹ ہے یا جنرل باجوہ نے انہاں دی سرپرستی کیتی، صورت کاری کیتی، عمران خان واقعی انہاں دے بہت خلاف سن تے پھر ہون کیوں انہاں دے حق جی بولن دے نے، یہ وہ ہے نا کنفیوژن ہے پولیٹیکلی بھی، تو ان سوالوں کے جواب بھی آنے چاہیے۔ بہرحال جو مزید ڈیٹیل آئے گی آپ تک میں شیئر کر دوں گا، اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔